أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear students, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم علمني الكتاب والحساب اللهم ذكرني منهما نسيت وعلمني منهما جهلت اللهم خذ بيدي پیارے بچوں آج ہم لوگ سائنس ففتھ کلاس چپٹر نمبر ون کا نیا لیکچر سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں اور آج کے اس لیکچر میں جو ہماری گفتگو ہے وہ حضور والا ہوگی جی انورٹیبریٹس کے بارے میں جس کی ڈیفینیشن میں آپ لوگوں کو پریویس لیکچرز کے اندر بتا چکا ہوں کہ یہ جو انورٹیبریٹس ہوتے ہیں یہ وہ جانور ہوتے ہیں جن کے اندر ریڑھ کی ہڈی نہیں ہوتی دیز آر دا اینیملز وچ آر ود آؤٹ بیک بون یہ وہ جانور ہے جن کے اندر بیک بون نہیں ہوتی ریڑھ کی ہڈی نہیں ہوتی کمر میں ہوتی ہے نا ہماری ریڑھ کی ہڈی یہ ریڑھ کی ہڈی ان کے اندر نہیں ہوتی ٹھیک ہو گیا اب جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ورٹیبریٹس کو ہم لوگ کتنے گروپس میں ڈیوائڈ کرتے تھے پانچ گروپس میں یاد ہے نہیں یار میں نے اس کا آپ کو ایک مخفف بھی بتایا تھا کہ فارم بی یاد ہے نہیں یار ایف سے فش تھے اے سے ایمفیبینز تھے آر سے رپٹے میملز تھے اور بی سے برڈز تھے سملرلی بیٹا یہاں پہ کیا ہے کہ جو انورٹیبریٹس ہیں ان کو بھی پانچ گروپس میں ڈیوائیڈ کیا جاتا ہے فردر اب وہ کون کون سے گروپس ہیں تو سب سے پہلے آپ کو نظر آ رہا ہوگا اسپونجز ہیں وارمز ہیں انسیکٹس ہیں مولسکس ہیں اور اکائنو ڈرمز ہیں ٹھیک ہے اکائنو ڈرمز ہیں سمجھ آ گیا نہیں آ گیا اب اسپونجز کیا ہوتے ہیں اسپونجز ون بائی ون ہم ہر ایک کو سمجھیں گے تو سب سے پہلے ہم کس کو سمجھیں گے اسپونجز کو سمجھیں گے کلیئر ہو گیا نہیں ہوگا یہ سلائیڈ کسی کو سمجھ نہ آئی ہو انورٹیبریٹس آر ڈیوائیڈڈ انٹو فائیو گروپس جن کے نام یہ ہیں اسپونجز وارمز انسیکٹس مولسکس ٹھیک ہے مولسکس اور اکائنوڈرمز کلیئر ہو گیا اسپونجز ڈیفینیشن جی کیا ہے ان کی یہ انورٹیبریٹس ہیں کون ہے That have soft porous bodies. Soft کا مطلب ہوتا ہے نرم اور porous کا مطلب ہوتا ہے سوراخ زدہ سوراخوں والی یہ مطلب میں دکھاتا ہوں کون یہ دیکھ رہے بتاؤ اچھا اس میں کون ہوگا جس کے جسم میں سوراخ ہے کون سا یہ والا یا یہ والا یہ والا اس کے اوپر کانٹے ہیں اور یہ ہے سوراخ زدہ جسم والا اسپونج ٹھیک ہے اور یہ نرم ہوتا ہے یہ کافی زیادہ کبھی آپ نے وہ دیکھا جو وہ اسفنج جس سے ہم بورڈ بھی صاف کرتے ہیں ٹھیک ہے وہ اپنے اندر پانی کو چوس لیتا ہے تو یہ اس کی طرح کا ہوتا ہے ٹھیک ہو گیا اس کے اوپر یہاں پہ ایک سوراخ ہوتا ہے ادھر سے پانی داخل ہوتا ہے اوپر سے باہر آ جاتا ہے اور اس دوران یہ کیا کرتا ہے پانی کے ساتھ ہوتا ہے چھوٹے چھوٹے کیڑے چھوٹے چھوٹے یہ ان کو اپنے اندر روک لیتا ہے ان کو کھا جاتا ہے ان سے اپنی خوراک حاصل کر لیتا ہے چھوٹے چھوٹے بیکٹیریاز وغیرہ یا اس طرح کی چیزیں ان سے یہ اپنی خوراک حاصل کر لیتا ہے سمجھ آئی میری بات کی یہ نہیں آئی سمجھ آ گیا اس کے جسم میں بہت سارے سوراخ ہوتے ہیں اس کا جسم نرم ہوتا ہے ٹھیک ہے اور یہی میں نے آپ کو بتایا ابھی اوپر کہ انورٹیبریٹس ہیں دیٹ ہیو سافٹ پورس پور کہتے ہیں سوراخ کو پورس کہتے ہیں سوراخ زدہ باڈیز باڈی کی جمع ان کے اجسام کے ہوتے ہیں سوراخ زدہ نرم جسم والے ہوتے ہیں اور یہ کیا کہلاتے ہیں یہ اسپونجز کہلاتے ہیں اور ہوتے ہیں انورٹیبریٹس ان میں ریڑھ کی ہڈی کریکٹرسٹکس آف اسپونجز اسپونجز کی خصوصیات کیا ہیں جی اسپونجز کی خصوصیات اسپونجز آر ایکویٹک اینیملز اسپونجز جو ہے یہ ایکویٹک اینیملز ہیں ایکویٹک کا مطلب بیٹا پانی ہوتا ہے آبی جاندار ہے ٹھیک ہے ایکوا کہتے ہیں لاطینی زبان میں پانی کو تو ایکویٹک کا مطلب کیا ہوگا یہ سارے کے سارے پانی والے جاندار ہیں آبی جاندار ہیں پانی میں رہتے ہیں اینڈ موسٹ آف دیم اور ان میں سے زیادہ تر جو ہیں لیو ان اوشن لیو کا مطلب رہتے ہیں اوشن کا مطلب سمندر تو زیادہ تر جو ہیں اسپونجز وہ کہاں رہتے ہیں دے آر آف ویریس کلرز دے دیکھ سے مراد کون ہے اسپونجز آپ دے کی جگہ پہ اسپونجز بھی لگا سکتے ہیں
کہ اسپونجز آر آف ویریس, ویریس کا مطلب ہوتا ہے مختلف. آج آپ مجھ سے پوچھنے آئے تھے نا ویریس, یاد ہے نا ویریس کریکٹرز, آپ میرے سے انگریزی کے ورڈز پوچھ رہے تھے, تو یہ وہ ویریس ہے جو آپ نے مجھ سے پوچھا تھا, آلویز بھی پوچھا تھا آج, ہے نا ہولی قرآن بھی پوچھا تھا. تو بیٹا یہ ویریس جو ہے نا, ویریس یہاں پہ جو وی اے آر او یو ایس, اس کا مطلب مختلف, ٹھیک ہے, رنگا رنگ ہے, میری بات سمجھ آ. دیکھو کان جو ہمارے پاس چنے ہیں, چنے وہ بھی دو طرح کے ہوتے ہیں, سفید اور کالے ہوتے ہیں, نہیں ہوتے ہیں, ہوتے ہیں نا, سمجھ آیا؟ ویریس کا مطلب مختلف, ایک سے زیادہ, ایک سے زیادہ رنگوں کے ہوتے ہیں اسپونجز جو ہیں, ٹھیک ہو گیا. دے یوزلی ریمین اٹیچڈ ٹو دا سٹونز. اچھا یہ کیا کرتے ہیں, یہ پتھروں کے ساتھ چپکے رہتے ہیں. کس کے ساتھ؟ چٹانوں, جو پانی کے اندر بڑے بڑے پتھر ہوتے ہیں نا, ان کے ساتھ اپنے آپ کو چپکا لیتے ہیں اور پوری زندگی وہاں گزار دیتے ہیں. نہیں, پوری زندگی وہاں گزار دیتے ہیں, ان کے ساتھ جڑے رہتے ہیں, ان کے ساتھ یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ موو نہیں کر سکتے. اس کے اوپر سوراخ ہوتا ہے, سائڈوں پہ پورز ہوتے ہیں, چھوٹے چھوٹے سوراخ ہوتے ہیں. یہ دیکھا, یہ سارے اسپونجز ہیں. پرابلم کسی کو سمجھ آیا کہ نہیں آیا؟ اچھا تو یہ بیٹے کیا کرتے ہیں, دے یوزلی, دے کا مطلب اسپونجز جو ہیں یوزلی. سنو بیٹا, سنو پہلے, سن لو پھر میرا بیٹا, اس کو سن کے ساتھ ساتھ بولنا بھی, پہلے سنو میرے بچے. یوزلی کا مطلب ہوتا ہے عام طور پہ, یوزلی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ عام طور پر ریمین, رہتے ہیں, اٹیچڈ, جڑے ہوئے. ریمین کا مطلب ہے رہنا اور اٹیچڈ کا مطلب جڑے ہوئے, ٹو دا سٹونز, پتھروں کے ساتھ. یہ کس کے ساتھ جڑے رہتے ہیں؟ پتھروں کے ساتھ, اینڈ دا راکس, اور چٹانوں کے ساتھ, ایٹسٹرا, جو موجود ہو, ایٹسٹرا کا مطلب وغیرہ وغیرہ, جو بھی چیز پانی میں ان کو ملتی ہے جڑے رہتے ہیں بس, ٹھیک ہے. اسپونجز کین ناٹ موو, اسپونجز کین ناٹ موو کا مطلب حرکت کرنا ہوتا ہے, کین ناٹ نہیں سکتے, موو حرکت کر سکتے, ٹھیک ہے. تو یہ حرکت نہیں کر سکتے, ایک جگہ سے دوسری جگہ جا نہیں سکتے. دا باڈی از فل آف پورز, سن رہے ہو؟ جو باڈی ہوتی ہے, جو جسم ہوتا ہے ان کا, از فل, وہ کیا ہوتا ہے؟ بھرا ہوا ہوتا ہے. کس سے؟ پورز, سوراخوں سے, ایکسٹرنلی, باہر سے. باہر کی طرف کیا ہوتا ہے؟ اس کے جسم میں بہت سارے باہر سے سوراخ ہوتے ہیں, جو میں نے آپ کو بھی دکھائے بھی ہیں, یہ دیکھو بہت سارے سوراخ ہیں اس کے جسم میں. اور انٹرنلی اس کے اندر کیا ہوتا ہے؟ کینل. کیا ہوتی ہے اس کے اندر کینل؟ کا مطلب کیا ہے؟ یہ دیکھیں, یہ غار نما راستہ ہے جو سیدھا نیچے جا رہا ہے. کلیئر ہوا نہیں ہوا؟ تو بیٹا کیا, اس کے باہر بیرونی جو جلد ہے اس کے اوپر بہت سارے سوراخ ہوتے ہیں, اور اس کے اندر ایک کیا جا رہی ہوتی ہے؟ اندر کی طرف بھی ایک بہت بڑا سوراخ جا رہا ہوتا ہے, جس کو ہم غار کہتے ہیں عام طور پر. واٹر, پانی, انٹرز, داخل ہوتا ہے تھرو دا پورز. کس کے ذریعے سے؟ سوراخوں کے ذریعے سے. کن سوراخوں کے ذریعے سے؟ یہ جو باہر سوراخ موجود ہیں نا, یہ والے, ان سے پانی اندر داخل ہوتا ہے, اور یہ جو اوپر بڑا سوراخ ہے یہاں سے جاتا ہے اور سیدھا اوپر سے باہر آتا ہے, ٹھیک ہے. تو جو پانی ہے وہ داخل ہوتا ہے, واٹر انٹرز تھرو دا پورز, سوراخوں سے, اینڈ ایگزٹس, اور خارج ہو جاتا ہے, تھرو اے لارج پور, ایک بڑے سوراخ سے. اینڈ اور اسپونجز, جو اسپونجز ہیں, گیٹ نیوٹرینٹس, اور وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ خوراک حاصل کرتے ہیں, غذائی اجزاء حاصل کرتے ہیں, اینڈ فوڈ, اور خوراک حاصل کرتے ہیں فرام دس واٹر, اس پانی سے. میں نے کیا کہا ہے اس میں, کہ یہ جو اس کے جلد کے اوپر سوراخ موجود ہیں, ان سے پانی اس کے اندر داخل ہوتا ہے. اس پانی میں بیکٹیریا بھی ہوتے ہیں, اس پانی کے اندر امیبا بھی ہوگا, اس پانی کے اندر اور بہت سارے چھوٹے چھوٹے جاندار ہوتے ہیں. جب وہ اندر داخل ہوتا ہے نا, تو کیا ہوتا ہے؟ یہ ان کیڑے مکوڑوں کو پکڑ لیتا ہے, اور جو باقی پانی ہوتا ہے اس کو یہاں سے باہر خارج کر دیتا ہے. بات سمجھ آ گئی ہے نا میری؟ تو یہ بیٹا اسپونج کرتا ہے کہ اپنی خوراک اس طرح حاصل کرتا ہے. اف اینی باڈی پارٹ, اگر اس کا کوئی بھی جسم کا حصہ, سن رہے ہو؟ فار ایگزامپل یہ والا حصہ کٹ جاتا ہے یہاں سے, یہ والا الگ ہو جاتا ہے یہاں سے, ٹھیک ہے, تو کیا ہوگا؟ یہ واپس اگ جائے گا, واپس اگ جائے گا, اور جو دوسرا جو اترا نا, وہ واپس ایک اسپونج بن کے کسی اور چیز کے ساتھ جڑ جائے گا, ٹھیک ہے نا. تو یہ اپنے آپ کو, ایک منٹ دیکھو, اب میرا بازو ہے نا, تو یہ کٹ گیا تو یہ اگ نہیں سکتا, ٹھیک ہے نا, یہ کٹ گیا تو یہ اگ نہیں سکتا. لیکن یہ ایسا جانور ہے, اگر اس کا کوئی باڈی پارٹ کٹ جائے تو وہ واپس اگ جاتا ہے. ان کا, ہمارا نہیں اگتا نا, لیکن ان کا اگ جاتا ہے, ان کا اگ جاتا ہے. اف اینی باڈی پارٹ, اگر کوئی بھی جسم کا حصہ بریکس, ٹوٹ جائے, ٹھیک ہے, اسپونجز کین فارم اٹ اگین, اسپونجز اسے واپس بنا لیتے ہیں, فارم کر لیتے ہیں. یہاں تک اگر کسی بچے کو بات سمجھ نہیں آئی تو مجھ سے پوچھ لو. جی جی جی, کسی جگہ چھوڑ کے جاتے ہی نہیں, یہ موو نہیں کر سکتے.
यार ये जुड़े रहते हैं, इनके अंदर एबिलिटी नहीं है एक जगह से दूसरी जगह मूव करने की, ये जुड़े रहते हैं मच्छरदानों के साथ। और जब इनको उसी जगह पे खुराक मिल जाती है, इंसान या कोई जानवर एक जगह से दूसरी जगह क्यों जाता है, क्योंकि उसको खुराक की तलाश होती है। तो ये तो पानी से अपनी खुराक अलग कर लेते हैं, लिहाजा इनको जाने की जरूरत नहीं पड़ती। प्रॉब्लम किसी को? सो नाउ अब ये यहाँ पे सिर्फ हमने अभी इसको स्टडी किया, स्पॉन्जेस को, ठीक है, ये हमने स्टडी कर लिया। प्रॉब्लम है किसी को? बाकियों को भी करते हैं बेटा, बाकियों को भी करते हैं। अभी ये समझ आ गया ना आपको?